عزيز الزهراء، يا روم دلها، يا روشن بكن تموم دنيا. يا عزيز الزهراء، يا روم دلها، يا روشن بكن تموم دنيا. واثبتا فؤاد انبيائه واوليائه بقصص الانبياء والمرسلين، واكمل ايمان المسلمين والمؤمنين بولايه علي امير المؤمنين عليه السلام. اللهم صل على محمد وعلى محمد. والصلاة والسلام والتحية والكرام على أفضل الموجودات، العبد المؤيد والرسول المسدد، المصطفى المجد، المحمود الأحمد، أعني أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وعلى روحه ونفسه وصاهره ووسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مبارك وهدى للعالمين. صدق الله العلي العظيم. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ایک سورہ فاتحہ کی درخواست سے مولانا مرحوم سید افسر عباس زہری صاحب اور ان کے والد مولانا سید اکبر عباس زہری صاحب اور حاضرین کے تمام مرحومین کے لیے اور میرے چھوٹے جو بہنوں ہیں ان کے والد سید مختار حسن رحمی صاحب کا انتقال ہو گیا، ان کے لیے تمام شہداء کے لیے الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اونچے واسطے صلاۃ کے لحاظ سے اللہم صل علی محمد وعلی محمد. مجھے اندازہ ہے کہ تقریباً 3.5-4 گھنٹے تک ہو گئے ہیں حضرات، مجھے جو بتایا گیا تھا اختتام کا وقت ہے، میرا اس کے بعد وقت شروع ہو رہا ہے. میں سب کہہ رہا تھا مجھے پہلے پڑھوا لیں، مجھے لندن واپس جانا ہے، لانگ ڈرائیو ہے میری، تو لیکن ان کا کہ نہیں، آپ آخر تک بیٹھیں ہمارے ساتھ رہیں. تو پیش کر رہا ہوں چند مطالب، میں نے قرآن کی اساتذہ کا انتخاب کیا، سننا چاہیں گے حضرات؟ بسم اللہ بسم اللہ. یوں تو بہرحال اکثر یہاں پہ خود اپنا کلام سنانے والے تھے شعراء، اور مہینہ کیونکہ امام رضا علیہ السلام اور ان کے خاندان کا مہینہ، ذیقات 11 مہینہ، 8 امام کا مہینہ ہے. اول ذیقات ولادت ہے جناب معصومہ کی، 11 ذیقات ہیں ولادت امام رضا علیہ السلام، 23 جو گزشتہ
تاریخ کی شہادت ہے بنا بر روایت آٹھویں امام اسلام کی، اور آخری زیقات ہے شہادت امام محمد تقی علیہ السلام کی. تو پورا مہینہ امام رضا کے خاندان کا مہینہ، اور کل 25 زیقات روز دحب الارض. دحب الارض جو 4 سال کے ہمارے سب سے افضل روزے ہیں، مصحب روزے، ان میں سے ایک دحب الارض ہے. غدیر سب سے بڑا روزہ، توجہ ہے، عید غدیر سب سے بڑا روزہ 18 دن، اور 25 ذیقعد بہت بڑا روزہ ہے، نیمہ شعبان، اور 27 رجب اور 17 ربیع الاول. بعض نے بعثت کو لکھا ہے، 27 رجب کو لکھا ہے. تو اب یہ 4 روزے ہیں اعزان گرامی. 2 عیدیں اور ہیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، ان 2 پہ نمازیں ہیں، باقی 4 عیدوں پہ روزے ہیں. تو اللہ نے اپنی عیدوں والے دن، عید کا مطلب عود سے ہے پلٹ کے جانا، اللہ نے کہا جب پلٹ کے واپس آؤ گے تو یا نماز کے ذریعے آؤ گے یا روزے کے ذریعے آؤ گے. مجھے بات پہنچا پایا ہوں. اذان گرامی، ایک مرتبہ ہمارا خدا کی طرف سفر ہے، ایک مرتبہ اس کی ہماری طرف کے کوئی نہ کوئی نعمت کا نزول ہے. تو اس کی طرف سے جو آئے وہ فیض کہلاتا ہے، جو ہماری طرف سے جائے وہ عبادت کہلاتی ہے. اس کی طرف سے آنے والی چیز فیض کہلاتی ہے. توجہ ہے میرے ساتھ؟ اصطلاحات اگر گاڑی ہوگی تو بہت معذرت، یہاں کے بچے بھی موجود ہیں. فیض نعمت کو کہا جاتا ہے، باؤنٹی آف گاڈ، بلیسنگ آف اللہ. اب یہ فیض ہے، فیض نعمت ہے، فیض بہر نعمت بھی چھوٹا لفظ ہے، فیض اس سے بھی بڑا. اذان گرامی، قرآن بھی فیض ہے، فیض ہے، قرآن کریم بھی فیض ہے، اللہ کا فیض ہے، اور سب سے بڑا فیض کہا جاتا ہے محمد و آل محمد کو. تو اللہ نے جو کچھ بھیجا ہے اس کی طرف سے فیض ہے. رسول خدا کو کہا جاتا ہے فلسفے کی روح سے ساتر اول، اور عرفان کے اندر کہا جاتا ہے فیض مقدس. رسول خدا کو ہر علم کے اندر الگ الگ اصطلاحات ہیں. علم کلام میں کہا جاتا ہے نور محمدی، اگر سننا چاہیں گے. تھیولوجی کے اندر، علم کلام میں رسول خدا کو کہا جاتا ہے نور محمدی، کہ رسول خدا نور ہے. فلسفے میں کہا جاتا ہے صادر اول، یعنی سب سے پہلی مخلوق، صادر اول فلسفے کے روح سے ہے. ما صدر یعنی اللہ کی طرف سے جو صادر ہوا، جو اللہ نے بنایا ہو سب سے پہلے، صادر اول، جسے اللہ نے سب سے پہلے بنایا وہ صادر اول کہلاتا. اب جو اللہ نے سب سے پہلے بنایا وہ صادر اول کہلاتا. اگر اس میں پہلی مخلوق میں کوئی نقص ہو، کوئی کمی ہو، تو وہ اس کی نہیں ہوتی، بنانے والے کی ہوتی. اب رسول خدا میں کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اللہ کی پہلی مخلوق کا نام ہے. اعتراض یہ ہوگا کہ ارے اس نے پہلی مخلوق بنائی، اسی میں کمی موجود ہے. جب پہلی مخلوق ہی میں کمی ہے تو اس کے اندر بنانے والے میں کمال نہیں ہے، وہ کمال مطلق ہے، کامل ہے. اس لیے رسول خدا میں کوئی نقص نہیں ہونا چاہیے، وہ بھی کمال مطلق ہے. اب سمجھ میں آیا؟ انا علی من نور اللہ، میں اور علی ایک ہی نور کے دو ٹکڑے ہیں. حبیب خدا فرماتے ہیں میں انا وعلی من نور واحد، اللہ نے ایک مرتبہ ایک نور خلق کیا، کیونکہ اللہ نور ہے، تو اس نے جو پہلی مخلوق کو خلق کیا وہ بھی نور ہے. جب اس نے ایک مرتبہ اس نور کو خلق کیا تو اس نے اس نور کے دو ٹکڑے کر دیے، ایک کو مقام محمود پہ رکھا، نام محمد رکھا، دوسرے کو مقام اعلیٰ پہ رکھا، نام علی رکھا. میں پورا خون جگر دے رہا ہوں. ایک مرتبہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، میں اول کو پیش کر رہا ہوں، تو اول اس نے جب پیش کیا تو اس نے اس نور کے دو ٹکڑے کر دیے، اور اس پہلے نور کو مقام محمود پہ رکھا، دوسرے نور کو مقام اعلیٰ پہ رکھا، اور پہلے نور سے ایک اور نور بنایا، نام فاطمہ رکھا، اور پھر اس نور سے 2 نور اور بنائے، ان انوار کا نام حسن حسین رکھا، اور پھر وہ جو دوسرا نور تھا اب اللہ نے ان سے بنانا شروع کیا. توجہ رہے گی میرے ساتھ؟ اس آخری نور سے پھر 9 اماموں کو خلق کیا. اللہ گرامی، یہاں تک کہ ایک مقام پہ چھٹے ماں فرماتے کہ اللہ نے رسول خدا کے نور سے عرش کو بنایا، عرش ان کے نور سے بنا، اس لیے وہ عرش سے افضل ہے. اللہ نے ان کے نور سے عرش کو بنایا، اس لیے وہ عرش سے افضل. پھر علی کے نور سے کرسی کو بنایا، وہ کرسی سے افضل. پھر فاطمہ کے نور سے جنت کو بنایا، وہ جنت سے افضل. فاطمہ تو زہرا سلام علیہا کے نور سے جنت کو بنایا، وہ جنت سے افضل.
جناب امام حسن مصطفیٰ کے نور سے حوروں اور غلمان کو بنایا, وہ حوروں اور غلمان سے افضل, کیا پھر حسین کے نور سے ان کے شیعوں کو بنایا؟ اب سمجھ میں آیا ہم نے حسینیت زیادہ کیوں؟ کیونکہ حسین ابن علی کے نور کا اثر ہے. ہماری بات پہنچ رہی ہے نہیں؟ میں پورا پورے جگہ دے رہا ہوں حضرات کی خدمت میں. اذن گرامی, اب یہ ساری کی ساری کائنات بنجتن پاک کے صدقے تصدق سے خلق ہوئی ہے, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ, اور یہ آپ حدیث کے میں بارہا پڑھتے ہیں ہر شادی میں ہر محفل میں. اب کبھی آپ نے سوچا کہ ہم اپنے ہر چیز میں بنجتن کو کیوں یاد کرتے ہیں؟ کہ ہم اپنی ہر چیز میں محمد والے محمد کو کیوں یاد کرتے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے اپنی ہر خوشی کے اندر ہمیں یاد کیا. ماں خبر و نحاظہ فی محفل میں محفل, یہ جو حدیث کتاب میں الفاظ ہیں, ہماری اس محفل کا کیا راز ہے یا رسول خدا؟ اگر کبھی ہمارے شیعہ اس کو یاد کریں گے تو رسول خدا نے فرمایا محبت بہم الملائکہ, جہاں پہ بھی ہمارے شیعہ بیٹھے کہ ہمیں یاد کریں گے تو چاروں طرف سے ملائکہ انہیں اپنے احاطے میں لے لیں گے. بس استغفرت لهم الا ان يتفرقوا, تب تک ان کے لیے استغفار کر دیں گے جب تک وہ چلے نہ جائیں. تو آپ جب آئے تھے, جب سے پہلا آدمی آیا ہے اور جب تک آخری آدمی چلا نہیں جائے گا, کیونکہ محفل محمد والے محمد سے منسوب ہے, تب تک یہاں پہ سب کے لیے استغفار ہوتی رہے گی. اور آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ ان محفلوں میں بیٹھنے کا ثواب کتنا. مجھے بہت سے افراد کہتے ہیں مولانا میں آپ کو آن لائن بہت سنتا ہوں, تو میں نے ہمیشہ ایک جملہ کہا ہے, سنتے رہیے علم مل جائے گا لیکن فرشی ادا نہ چھوڑیے گا, ثواب یہاں ہے. علم مل سکتا ہے آن لائن سننے سے, لیکن وہ جو فرش ازا کا ثواب ہے وہ اور کہیں نہیں مل سکتا. یہاں تک کہ بڑے بڑے بزرگ علماء فرماتے ہیں, اپنی کتابوں کے لکھتے ہیں کہ جب کسی بزرگ مجھے نے خواب میں دیکھا حضرت حبیب نے مظاہر کو, کہا آپ کی تو کوئی حسرت نہیں ہوگی کہ جو بھی حسین کی زیارت کے لیے جاتا ہے جاتے میں بھی آپ کی زیارت کرتا ہے, آتے میں بھی آپ کی زیارت کرتا ہے. تو انہوں نے کہا ایک حسرت ہے. کہا آپ کی حسرت ہے؟ کہا ہاں. کہا آپ کی کیا حسرت ہے؟ کہا حسین کی مجلس میں بیٹھنا میری حسرت ہے. کہا حسین کی مجلس میں بیٹھنا حسرت ہے؟ کہا کیوں؟ کہا اگر تمہیں اندازہ ہو جاتا کہ اس فرش ازا پہ آنے کا ثواب کتنا ہے تو تم کبھی فرش ازا سے نہ اٹھتے. عزیزان گرامی, اب یہ آپ کے لیے جو ثواب یہاں پہ لکھا گیا ہے کہ جو آ جانا, اور بعض اوقات فرش ازا زمین ہے نا, کیا بعض اوقات بہت سے بیمار ہیں تو بیٹھ نہیں سکتا, آپ کو بہت زیادہ دیر تک سننا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے, یہ مختلف زحمتیں جو آپ اٹھا کے آ رہے ہیں, آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ ایک ایک لہجے کا ثواب کتنا زیادہ ہے, ایک ایک لہجے کا ثواب کتنا زیادہ ہے. تو میں نے جس آتے انتخاب کے انہوں نے نام رکھا ہے جشن معصومین, اور اپنے والد مرحوم مولانا سید افضل عباس زیدی صاحب کی یاد میں رکھا. ان کے خاندان کا ہمارے خاندان کا بہت پرانا تعلق ہے لاہور سے, کہ ہجرت کے بعد جب لاہور میں خاندان مختلف بسے آ کے, تو اس میں ان کی ڈاکٹر صاحب کے, ڈاکٹر قیصر عباس زیدی صاحب کے دادا مولانا اکبر عباس زیدی صاحب اور میرے دادا مولانا صفدر عباس رضوی صاحب کی بہت زیادہ دوستی تھی, بہت گہری دوستی تھی. یہاں تک کہ جب میرے والدین کا عقد ہو رہا تھا, جب شادی ہونے والی تھی, تو میرے دادا نے میرے والد کی طرف سے ان کے دادا کو وکیل قرار دیا تھا, پتہ نہیں لوگ ہیں یا نہیں. تو مولانا اکبر عباس زیدی صاحب نے میرے والد پڑھا تھا میرے والد کی طرف سے, اور مولانا مرحوم شہید جعفر زیدی صاحب تھے جن کو علامہ مفتی جعفر زیدی صاحب کے دھوکے میں شہید کر دیا گیا تھا. لاہور کی کرشن جو جامع مسجد ہے, اسلام پورا کہلاتا ہے کرشن نگر, اس کا پرانا نام ابھی بھی لوگ کرشن نگر ہی کہتے ہوئے, لیکن اس کی جامع مسجد کی جو پیش نماز تھے مولانا سید جعفر زیدی صاحب, وہ میری والدہ کی طرف سے وکیل تھے. تو اذان گرامی کے خاندان سے بہت پرانا تعلق ہے, ان کی محبت کی وجہ سے میں خاص طور سے آ گیا ہوں, اور یہاں پہ مجھے مطالب پیش کروں گا, سن لیجیے گا اگر سننا چاہیں گے. میں نے ساری تبھی باندھی ہے کہ اول لے کے چل رہا ہوں, اور ایک کتاب ہے, کتاب کا نام ہے الاوائل, مرحوم ششتری کتاب ہے, مرحوم شیخ جعفر ششتری نہیں بلکہ محمد تقی ششتری کی کتاب ہے الاوائل. اوائل کہتے ہیں اول سے ہے, سنیں گے حضرات نا؟ سب لوگ بہت غور سے دیکھ رہے ہیں مجھے, توجہ سے سن رہے ہیں, مجھے پورا یقین ہوتا ہے, لیکن میری ایک عادت بھی ہے اور میں مجمع کو ساتھ رکھنے کے لیے بھی کہتا رہتا ہوں تاکہ میرا مجمع کنیکٹڈ رہے مجھ سے. سنانا اور ہوتا ہے, ساتھ لے کے چلنا اور ہوتا ہے. تو اذان گرامی میری پوری کوشش رہتی, تو الاوائل کتاب کا نام ہے الاوائل, یعنی اول, سب سے پہلے یہ, سب سے پہلے یہ, سب سے پہلے یہ کون تھا, سب سے پہلے یہ کس نے کہا, سب سے پہلے یہ کس کا نام تھا, یہ سب انہوں نے جمع کیے ہیں احادیث کی روشنی میں, قرآن اور احادیث کی روشنی میں. تو قرآن میں آیا ہے کہ
جناب زکریا نے اپنے بیٹے کا نام رکھا یحییٰ. اور قرآن کی آیت ہے سورہ مریم ہے 19 سورہ, لم یکن من قبلہ سمیعہ, اس سے پہلے کسی کا نام یحییٰ نہیں رکھا گیا تھا. تو سب سے پہلے جو نام رکھا گیا یحییٰ وہ جناب یحییٰ کا تھا. سب سے پہلے جو نام محمد رکھا گیا رسول خدا کا تھا, اس دنیا میں بھی اور اس دنیا میں بھی. اگر توجہ ہو, اللہ نے بھی نام رکھا سب سے پہلے تو محمد رکھا, اور اس دنیا کے اندر جب جناب عبد المطلب نے نام رکھا, جناب عبد المطلب نے نام رکھا تو سارے وہاں تو اس زمانے میں عرب کے اندر رسم تھی کہ خاندان کے جو بڑے ہوتے تھے وہ بچوں کے نام رکھتے تھے اور اپنے اپنے آغوش میں لیتے تھے. سارے لوگ جمع ہو جاتے تھے اس مہینے کے آخر کے اندر, سب کے اس مہینے میں جتنی ولادتیں ہوئی تو سب کے خاندانوں کے بڑے بڑے افراد نے بچوں کو ہاتھوں پہ اٹھایا اور اپنے اپنے بچوں کے نام بتانے لگے. بیٹیوں کو نہیں لاتے تھے کیونکہ ان کو آر سمجھتے تھے, دفنا دیتے تھے. بیٹوں کو اپنی عزت سمجھتے تھے, مدمع عام ملاتے تھے. خانہ کعبہ کے سامنے سب لوگ جمع ہوئے اور اپنے اپنے بچوں کے نام اعلان کرنے لگے. میں نے اپنے بچے کا نام عبد العزہ رکھا, میں نے عبد الفلاح رکھا, مختلف نام رکھتے رہے. اب ایک مرتبہ لوگوں نے کہا عبد المطلب تمہارے گھر میں بھی پوتے کی ولادت ہوئی ہے, آپ خاندان اس پورے کے پورے سید بتھا ہے, مکے کی سرزمین کے سردار ہیں, بتائیے آپ نے کیا نام رکھا. ایک مرتبہ سانس لیا جناب عبد المطلب نے, دوبارہ سوچا کہ پروردگار تو نے امانت دی ہے, پروردگار تو نے یہ امانت میرے ہاتھوں میں سونپی ہے. اب ایک مرتبہ آپ نے دونوں ہاتھوں میں اٹھایا کہ انی سب میں تو ہوں محمد, میں نے اپنے بھتیجے کا نام اپنے پوتے کا نام محمد رکھا. جناب ابو طالب اور جناب حمزہ ساتھ میں موجود تھے, سارے مجمع نے اعتراض کیا, عبد المطلب آج تک یہ نام سنا نہیں, آپ نے ایسا نام کیوں رکھا جو کسی کا نہیں ہے. کہ کیونکہ اس نام کا مفہوم یہ ہے کہ اس کی تعریف زیادہ ہوگی. میں دو صفات اپنے اس پوتے میں دیکھ رہا ہوں, نام اس کا زیادہ رکھا جائے گا اور اللہ اس کے نام کو اتنا بلند کرے گا کسی کا نام اتنا بلند نہیں ہوگا. اور مسلمانوں انہیں مشرک کہنے والوں کو وہ دیکھ رہے تھے جو آج تک کوئی نہ سمجھ سکا, وہ دیکھ رہے تھے اس کا نام اتنا ہوگا. اللہ نے قرآن میں کہا رفعنا لک ذکرک, ہم نے آپ کے نام کو بلند کیا. کسی کا دنیا میں ایسا نہیں کہ آج برطانیہ نے کہا, ایک زمانے میں برطانیہ میں سب زیادہ رکھا جانے والا نام فرسٹ نیم جان تھا. برطانیہ میں سب سے زیادہ فرسٹ نیم جان, پیٹر بھی نہیں کوئی نہیں, جان سب سے زیادہ رکھا, اور سر نیم اسمتھ. تو یہاں والے بچے وہ پہنچ گئے ہوں گے, سر نیم وہ کہتے تھے سب سے زیادہ کامن جو تھا وہ اسمتھ, اور سب سے زیادہ پہلا رکھا جانے والا نام جان. اے جانے کے نامی وہ کہتے ہیں پوری دنیا کے اندر فرسٹ نیم سب سے زیادہ رکھا جانے والا دنیا کے اندر محمد ہے, اور سر نے پوچھا تو کہا حسین ہے. جانے کے نامی کے جناب عبد المطلب اس وقت دیکھ رہے تھے جب ابھی کوئی سمجھ ہی نہیں رہا تھا یہ ہے کون. یہ ایمان اجداد رسول خدا کا کمال. اب یہ سب سے پہلے نام رکھا گیا. مجھے میں نے آج جو پیش کی ہے آیت, اس کا میں پیش کرنے سے پہلے ساری تبلیغ باندھ رہا ہوں کہ اول اول, اور اس میں سب سے لمبا جو باب ہے نا گناہوں کا, وہ ہے معاویہ ابن ابی سفیان. گناہوں کی جو سب سے لمبی لسٹ ہے کہ سب سے پہلے یہ گناہ کس نے کیا, سب سے پہلے یہ, تو وہاں پہ حالانکہ دوبارہ نہیں پڑھ رہا ہوں میں, صرف ویسے ضمن بتا رہا تھا. تو انہوں نے سب کا لکھا, سارا تفصیل سے لکھا کہ یہ خوبیاں کن کے اندر, یہ کیا گناہوں کا لکھا, تو وہاں پہ اس کا سب زیادہ تفصیل سے انہوں نے لکھنا پڑھا. تو ادارے کے نامی یہاں پہ بہت سے پہلے چیزیں سارے کی سارے بیان کی گئی ہیں. تو اب یہاں پہ جو آیت میں نے انتخاب کیا, انا اول بیت قرآن پہ اسے پیش کر رہا ہوں, کیوں قرآن میں میں نے پیش کر دیا کہ قرآن میں بھی ہے کہ جناب یحییٰ سے پہلے کسی کا نام یحییٰ نہیں. اب قرآن کہہ رہا ہے ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ کا, وہ جو بکہ کے اندر یعنی مکہ میں, اس کا پرانا نام بکہ. تو اللہ کہہ رہا ہے وہ جو بکہ میں گھر ہے نا وہ سب سے پہلے لوگوں کے لیے, اللہ کہہ رہا ہے گھر میں نے بنایا. اے جانے گرامی, اور ہم سب سنتے رہتے ہیں قرآن میں پڑھتے ہیں کہ جناب ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کی تو امام سے پوچھا گیا, اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو مکے میں گھر ہے سب سے پہلے میں نے بنایا, اور اللہ نے یہاں پہ قرآن میں بتایا ہے اسی قرآن سورہ بقرہ کے اندر ہے, یہ آیت آل عمران کی ہے, وہ آیت سورہ بقرہ کی ہے کہ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْبَيْتَ اور اللہ کے گھر کی دیواروں کو ابراہیم نے بلند کیا. تو ادھر گرامی پوچھا چھٹے دسویں امام علیہ السلام سے, امام علی النقی علیہ السلام سے, اللہ میں پورا زور لگا کے اس لیے پیش کر رہا ہوں تاکہ آپ حضرات کو جگا کے رکھو, تھوڑا سا پیچھے دروازہ کھول دیجیے گا تاکہ میرا بھی پسینہ جو ہے وہ سوکھتا رہے اور آپ حضرات بھی جاگتے رہے. سلوات پڑھیں محمد والے.
دسویں امام سے پوچھا کہا کہ مولا یہ سب سے پہلے کعبہ کس نے بنایا؟ کہا جب جناب اللہ نے جب زمین سوکھنے لگی پوری کی پوری, اللہ نے جب ایک مرتبہ اپنے جلال سے دیکھا تو پانی پانی ہو گیا. میں اپنے انداز سے پیش کر رہا ہوں, اللہ نے جب جلال سے دیکھا تو پانی پانی ہو گیا, پھر ایک مرتبہ اس نے اپنے رحمت کی نظر ڈالی تو زمین پہ ایک مرتبہ اسی پانی سے جھاگ بننے لگا, جب جھاگ بنتا چلا گیا اسی جھاگ سے زمین بننے لگی, جہاں سے زمین بننا شروع ہوئی اسی جگہ کا نام ہے بیت اللہ. کا سب سے پہلے وہاں سے زمین بچھنا شروع ہوئی. دہب الارض جو کل کی عید ہے, دہب الارض 25 ذیقعد, کل ولادت ہے 25 ذیقعد, 25 دسمبر نہیں 25 ذیقعد ولادت ہے جناب ابراہیم علیہ السلام, ولادت ہے جناب عیسیٰ. دہب الارض زمین کے بچھانے کا دن ہے, 60 سال کے روزے کے برابر ہے. 8ویں امام علیہ السلام نے کہا روزہ ضرور رکھنا, آل محمد کی یاد ہے کیونکہ علی کی آمد کی جا ہے. چاہے ولادت امیر المومنین ہے تو کہا یہاں پہ زمین بچھانا شروع کی گئی. اعزائے گرامی جملے پیش کر رہا ہوں, تیز رفتار رہوں گا تاکہ میں آپ حضرات کو بالکل ساتھ ساتھ لے کے چلوں. اعزائے گرامی اسی مقام سے زمین کو بچھایا گیا. دسویں امام سے پوچھا کہا کہ مولا اسی کو کیوں کہا گیا پہلے؟ کہا جب جناب آدم زمین پہ آئے تھے تو سب سے پہلے خانہ کعبہ کی تعمیر جناب آدم نے کی تھی, سب سے پہلے انہوں نے تعمیر کی. کہا وہ دیواریں گر گئیں, تعمیر نو کے لیے اللہ نے جناب ابراہیم کو حکم دیا. یرفع ابراہیم القواعد من البیت, کہ دیواروں کو دوبارہ اٹھایا, اس کا مطلب ہے آثار چھ جو دیواریں دوبارہ اٹھا. اعلیٰ گرامی نے پوچھا دسویں امام علیہ السلام سے کہا کہ مولا سب سے پہلے طواف کس نے کیا؟ کہا کہ جناب آدم علیہ السلام. کہ اللہ نے انہیں بتایا کہ یہاں پہ کعبہ ہوگا, کعبے کی تعمیر کی. کہا یہ صفا و مروہ جو ہیں ایک آپ کی نسل سے میری ایک کنیز خاص آئے گی حاجرہ جو یہاں پہ چلے گی, آپ یہاں سائی کیجیے. کہا کہ مولا سب سے پہلے جناب آدم نے طواف کیا؟ کہا ہاں, اور اسی مقام پہ سائی کی. جب سائی کر لی تو کہا کہ مولا آپ کہتے ہیں اگر حج انہوں نے بجا لایا تھا تو ان کی پھر تقصیر کس نے کی, حل کس نے کیا, ان کا سر کس نے منڈا؟ اس وقت اور تو کوئی تھا نہیں. تو ایک مرتبہ امام نے فرمایا کہا کہ جناب جبرائیل جنت سے نازل ہوئے ایک یاقوت لے اور جناب آدم کے سر پہ پھیرتے رہے, جہاں جہاں پہ پھیرتے جاتے تھے بال گرتے جاتے تھے, اور کہا جہاں جہاں اس یاقوت کی اس یاقوت کی جہاں جہاں روشنی گئی اللہ نے اس سارے حصے کو حرم قرار. اذان گرامی یہ ہمارے آئمہ ہی صرف بتا سکتے ہیں جنہوں نے ان ساری چیزوں کو آنکھوں سے دیکھا. اب لوگ اگر پہنچ رہے ہیں تو پہنچ رہے ہیں, تو جنہوں نے دیکھا ہو وہی بتا سکتے ہیں. تو عزیزان گرامی یہاں پہ سب سے پہلے جو زمین کو بنایا گیا وہ خانہ کعبہ کے مقام سے بنایا گیا ہے. اِنَّا اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ, وہ جو سب سے پہلے, اللہ نے وہاں پہ دو صفات بتائی, ایک تو پہلے بلکہ چند صفات بتائی. پہلی صفات سب سے پہلے یہ گھر بنایا گیا, دوسرے مبارکن, اللہ کہتا ہے اس کے بابرکت ہے یہ گھر, بابرکت ہے. عزیزان گرامی جو بھی چیز اللہ سے یا اللہ والوں سے منسوب ہو وہ بابرکت کہلاتی ہے. اسی لیے ہم اپنے کھانے کو کھانا نہیں کہتے, تبرک کہتے ہیں, کیونکہ امام حسین سے منسوب ہے. یہ بابرکت ہے, اسی کے اندر برکت ہوتی ہے. بیماروں کو اسی فرش پہ شفا ملتی ہے, تبرک سے شفا ملتی ہے. بے اولادوں کو اولاد ملتی ہے, جو بیمار ہو اسے شفا ملے گی, فقیر کو رزق ملے گا, اور جو بے ایمان ہوگا منافق ہوگا اسی کو کھا کے اس کے لیے زہر بن جائے گا. تو پوچھا مولا ایک ہی چیز کے دو اثر کیسے؟ مولا نے کہا اثر دو اپنی اس کے نہیں ہے, اس کی ظرفیت کے ہے. خاموش ہو گئے بہت سے. اس کی اپنی ظرفیت کے ہے. جب آب نیسا ہوتا بہار کی اول, جب بالکل بہار کے موسم میں 21 رجب 21 مارچ کو بہار کا موسم کہا جاتا ہے, آپ ایسا کہتے ہیں, جب وہ بارش برسنے لگتی ہے نا, جب سیب اسی کا ایک قطرہ لے لے تو اسے موتی بنا دیتی ہے. When the shell shakes it, کیا کرتی ہے؟ وہیں سے پھر comes into being, وہیں سے موتی بنتا. اور اگر سانپ اسی بارش کے قطرے کو پی لیتا ہے تو زہر بنا لیتا. وہی بارش کا قطرہ ہے, اصل اپنا اپنا ہے. سیب پیے گی تو موتی بنائے گی, سانپ پیے گا تو زہر بنائے گا, منافق کھائے گا تو زہر بن جائے گا, مومن کھائے گا. اسی لیے کہا گیا ہے کہ کبھی بھی جیسا بھی میں نے دیکھا ہے تبرک ہو, غریب کے گھر کا بھی تبرک حال ہو تو انسان کبھی بیمار نہیں ہوتا.
میدان گرامی، اس لیے اس کے اندر خاص اثر ہے، اس میں علم ہے، اس میں ایمان ہے. سے بابت اللہ نے یہاں پہ دو صفات پہلی بتائی، اول، دوسرا مبارک، تیسرا خدا، اس میں ہدایت ہے، خانہ کعبہ میں ہدایت ہے. عزیزان گرامی، میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے جتنی بار بھی حج پہ گئے ہیں کہ پتھر دل سے پتھر دل افراد چند مقامات پہ لازمان رونے لگتے ہیں، ان میں سے ایک مقام ہے خانہ کعبہ. جب بھی کوئی آتا ہے ایک مرتبہ خانہ کعبہ کی اپنی ہیبت ہے، وہ گھر کہا جاتا ہے جسے، اس کی ہیبت کو جو دیکھتا ہے اس کی آنکھوں میں آنسو آتے ہیں. اور میں نے دیکھا ہے کہ سخت دل سے سخت دل آدمی جب کربلا چلا جاتا ہے تو میں نے دیکھا کہ آنسو آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں. زیارہ گرامی، یہ ایک عجیب و غریب اثر ہے کہ جناب سید الشہداء کا، تو اللہ نے کہا مبارک الہدى للعالمین، عالمین کے لیے ہدایت ہے. تو اب اس خانہ کعبہ میں کسی ایسے کو آنا چاہیے جو امام ایسا ہو، جو عالمین کی ہدایت کے لیے بھیجا گیا ہو، امام المتقین ہو. اے جانے کی رامین، وہ کتاب جو اللہ نے وہاں پہ بھیجی ہے وہ بھی ہدل للمتقین ہے، امام بھی ہدل للمتقین ہے. تو ایک خانہ کعبہ، اب یہ ایسے اثرات ہیں اس عمارت کے ساتھ، ہے گھر، ہے دیواریں، لیکن اللہ نے اس کو دار نہیں کہا، کہا ہے بیت. اگر چلے گی میرے ساتھ، دار نہیں کہا، کہا بیت. بہت سے عربی جاننے والے ہیں جو اردو ادب سے واقف ہیں، یہاں پہ اہل علم کا مجمع، میں نے اس لیے تھوڑی سی گفتگو یہاں پہ پیچیدہ گفتگو نہیں، میں جتنا آسان بنا سکتا ہوں بناؤں گا. لفظ دار بھی عربی کا ہے، بیت بھی لفظ عربی کا، دار بھی کہتے ہیں گھر کو، دار یہ اردو والا دار نہیں، کیونکہ اردو والا دار ہم نے فارسی سے لیا. وہ دار یعنی جس پہ دار پہ لڑکا دیا جاتا ہے، سونے پہ چڑھایا جائے، وہ دار اور، وہ فارسی کا دار. یہ دار عربی کا، دال الف رے دار، دار گھر، بیت گھر. سن رہے ہیں؟ سننا چاہ بھی رہے؟ دار گھر، بیت گھر، دونوں کو گھر کہا جاتا ہے. ترجمہ اردو میں گھر ہی بنتا، دار کا بھی بیت کا بھی، لیکن اللہ نے خانہ کعبہ کو دار اللہ نہیں کہا، بیت اللہ کا. دیواروں کو بھی بہت سے علماء نے لکھا ہے یہ دار سے لیا گیا، دیوار جہاں دیواریں کھڑی ہوں، احاطہ ہو، وہ دار کہلاتا. توجہ، تو جہاں پہ بھی دیواریں ہیں وہ دار ہے اللہ، لیکن خانہ کعبہ کو دار اللہ نہیں کہا، بیت اللہ کہا ہے. پروردگارہ تو نے دار کیوں نہیں کہا، بیت کیوں کہا ہے؟ تو بیت ہے بیتوتے سے. جو حج پہ گئے ہیں انہیں یاد ہوگا، منا میں رکنے کو کہا جاتا ہے بیتوتہ. جو 11 اور 12 ذی الحج کو منا میں رکتے ہیں وہاں پہ سونا ضروری ہے. جو آدھی رات سو جائے بس اس کا بیتوتہ ہو گیا، حج کا واجب ادا ہو گیا، اس بیتوتے کی وجہ سے بیت بنا ہے. اللہ نے خانہ کعبہ کو دار اللہ نہیں کہا، بیت اللہ. بھئی اللہ کا کوئی مکان نہیں، کوئی جگہ اس کا احاطہ نہیں کر سکتی، کیونکہ اگر احاطہ کر لے تو محدود ہو جائے گا، اور اللہ لا محدود. تو اللہ نے اس کا نام رکھا بیت اللہ، بیت نام رکھا ہے، دار نہیں رکھا. اس کا مطلب ہے وہاں کوئی شب گزارے، رات گزارے تب وہ بیت بنے گا. اب وہاں کسی نے رات نہیں گزاری سوائے جناب امیر کی والدہ کے. کوئی ایسا اللہ کا بندہ ہو کے رہے اللہ کے اب یہ بیت بنا. بیت ہوتا ہو، کوئی رات گزارے اللہ کے، اب یہ بیت بن گیا ہے. اب سمجھ میں آیا اس کی طرف قبلہ بنانا کیوں ضروری تھا، کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے کسی بندے کو وہاں بھیجا ہے، وہ ایسا خاص ہے کہ جس کی وجہ سے وہ اللہ کا گھر بن گیا. جانے کی رامی، تو اب یہ اول مثال کی ساری بحثوں کو پیش کر رہا ہوں، اگر سننا چاہیں گے تو آگے بڑھیں. میں بہت زیادہ وقت نہیں لینا چاہ رہا ہوں، جہاں تک جیسے ہی مجھے ان شاء اللہ تعالیٰ اشارہ مل جائے گا میں وہیں پہ تمام کر لوں گا. تو اب یہ مہینہ ذیقات کا مہینہ ہے، اور امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا منسوب مہینہ ہے، اور اگر چند جملے میں ان کے فضائل پیش کروں تو سننا کرنا. حیدان گرامی، امام رضا علیہ السلام کے القاب میں سے لقب ہے عالم آل محمد. سن رکھا آپ نے یاد، عالم آل محمد. فارسی اور اردو میں عالم آل محمد کہتے ہیں، عربی میں عالم و آل محمد. ترکیب بدل جاتی ہے، اس کے قوانین الگ ہیں. تبر دیر پیش کیش آل محمد کے عالم، عالم آل محمد.
اگر میں پہنچا پہنچا گرامی یقین مانی میں پھر بھی آپ اللہ میں جانتا ہوں بہت دیر سے بیٹھے ہیں، پھر بھی میں جہاں تک جیسے مجھے اشارہ ملے گا میں تمام کروں گا، تو ہم انتظار میں ہیں، میں انشاءاللہ بس مکمل کر رہا ہوں. امام کا لقب ہے عالم آل محمد. اعلان گرامی اگر کسی گھر میں کچھ لوگ زیادہ پڑھ لکھے نہ ہوں اور ایک بچہ پڑھ جائے تو اس گھر کے سارے لوگ جتنے القاب ہیں وہ اسی بچے کو دے دیں گے، کہیں گے یہ عالم ہے، یہ فاضل ہے، یہ دانشور ہے، یہ تمام صفات اس کے اندر. لیکن اگر کسی گھر میں سبھی علم لدنی کے مالک ہوں اگر اس گھر میں سبھی علم لدنی کے مالک ہوں، کوئی مدینہ تو علم ہو، کوئی باب مدینہ تو علم ہو، کوئی عالمہ غیر معلمہ ہو، جس گھر میں سبھی علم لدنی کے مالک ہوں کہ جہاں پہ لوگ ان کے علم پہ ناز کرتے ہوں وہاں لقب ملے آٹھویں امام کو عالم عالم ہو، چھوٹا لقب نہیں ہے، وہاں لقب ملے آٹھویں امام علیہ السلام کو عالم آل محمد کا. یہ کیوں لقب دیا گیا آٹھویں امام علیہ السلام؟ اب شیخ طوسی کا خطبہ سن لیجیے جنہوں نے نجف اشرف کے حوزے کی بنیاد رکھی اور ہمارے ابتدائی علماء کے اندر ہمارے کتب اربعہ میں سے دو کتابیں ان کی ہیں، علم رجال کی دو کتابیں ان کی ہیں، تفسیر ان کی ہے، حدیث کی ہر موضوع کی کتاب ابتدائی علماء میں بہت بڑا نام ہے. شیخ طوسی خواجہ نصیر الدین طوسی 300 سال بعد وہ اور شیخ طوسی محمد بن محمد طوسی، انہوں نے جو خطبہ لکھا ہے 12 امام سے متعلق تو کہتے ہیں کہ الصلاۃ والسلام علی صاحب دعوت النبویہ، کہ رسول خدا کی دعوت اسلام کے وارث پہ درود و سلام. دعوت اسلام کی صاحب دعوت النبویہ، رسول خدا نے جو دعوت دی تھی اسلام کی، سولت الحیدریہ، سولت حیدری کے جو وارث ہیں ان پہ سلام، عصمت الفاطمیہ، حضرت فاطمۃ الزہرا کی جو عصمت کے وارث ہیں ان پہ سلام، وحلم الحسنیہ، امام حسن مصطفیٰ کی بردباری کے وارث. بردباری یہاں کے بچے کیا سمجھیں گے؟ یعنی فورمیرنس سب تحمل برداشت اسے کہا جاتا ہے، ہل بردباری. امام حسن مصطفیٰ کی بردباری کی جو وارث ہے ان پہ سلام، کون وارث ہے؟ 12 امام. وشجاعت الحسینیہ، حسین ابن علی کی شجاعت کے وارث پہ سلام. بھائی شجاعت کی تعریف ہونی چاہیے جناب امیر کی، امام حسین کا کیوں تذکرہ آیا؟ کیوں؟ کیونکہ کوئی بھوکے پیاسے ہوتے ہوئے لاکھوں کے لشکر میں تنہا ڈٹ کے بتایا کہ میں خون علی کا وارث ہوں، شجاعت علوی کا وارث ہوں، تو شجاعت حسینیہ. و عبادت سجادیہ، اور عبادت سید سجاد کی عبادت کے وارث پہ سلام. اور آثار الباقریہ، امام حسن امام محمد باقر کی احادیث کے وارث. و معاثر الجعفریہ، زیان گرام وقت ہے، غیظ الکاظمیہ اور حجج الرضویہ، امام موسیٰ کاظم کی غیظ و غضب پہ قابو ہونے اور امام رضا علیہ السلام کی حجتوں کے وارث. حجج الرضویہ، توجہ سے سنیں گے، حجج الرضویہ، حجج جمع ہے حجت، حجت کہتے ہیں دلیل کو، پروف کو، میں نے کہا کہ میں تو لمبا چوڑا نہیں پڑھنا چاہ رہا ہوں کہ کسی مسئلے کے سے میں اس کو طول دیتا رہوں گا جب تک مجھے اشارہ نہیں ملے گا میں مکمل نہیں کر سکتا ہوں، کوئی مجبوری ہے میری بھی ہے اور صاحب خانہ کی ہے، میرے ساتھ چلتا رہیے گا. مجھے اشارہ ملا ہے کہ جب تک میں تو 5-10 منٹ پڑھتا ہوں اور میں چلا جاتا ہوں، مجھے کئی گھنٹے ڈرائیو کر کے واپس لانا ہے. اجانے گرامی، یہاں پہ شیخ طوسی کہتے ہیں حجج الرضویہ، حجج جمع ہے حجت کی، حجت کہتے ہیں دلیل کو، پروف. مناظرے میں جو انسان دلیل دیتا ہے نا اسے عربی میں حجت کہا جاتا ہے. نہیں پہنچا سکا مناظرے کے اندر، جب دو افراد میں مخاصمہ ہو، مناظرہ ہو، مجادلہ ہو، جدل ہو، اختلاف رائے ہو اور دونوں ایک دوسرے کو دلیلیں دے رہے ہو اپنے حق پہ ہونے کی، اس دلیل کو عربی میں حجت کہا جاتا ہے. اب سمجھ میں آیا اللہ نے اپنے بھیجے ہوئے نمائندے کو حجت کیوں کہا؟ کہ جو اللہ کے ممکن ہے، اللہ نے کہا دیکھو اسے میں نے بھیجا، جب دیکھو بھیجا ہوا ایسا ہے تو بھیجنے والا کیسا ہے؟ یہ حجت خدا، یہ حجت اللہ ہے. اللہ نے گرام گرام
بس میں اسی میں مکمل کر رہا ہوں، مجھے اشارہ مل چکا ہے 5 منٹ انشاءاللہ تعالی، بس مجھے میں اشارے کا منتظر تھا، میں چاہوں تو 1.5-2 گھنٹے بول سکتا ہوں، ہاں حضرات 4 گھنٹے سے بیٹھے ہیں، مجھے تو میں پورا شعر سنا سکتا ہوں، اور وہ جو رکھے آئے ہوئے ہوتے ہیں ان کے لیے مسئلہ ہوتا ہے، مجھے مفہوم کو ادا کرنا ہوتا ہے، الفاظ کا زیور یہی پہ پہناتا ہوں، مفہوم ہے بس یہ سن لیجیے، اسی پہ مکمل کر دوں گا، کیوں کہا گیا 8 امام کو عالم آل محمد کی دلیل پیش کرنا، عالم آل محمد، امام کی دلیلیں مناظرے بہت زیادہ تھے، اور امام خود نہیں جاتے تھے کہ آؤ اس سے مناظرہ کر لو، علم کے اظہار کرنے والے اور ہوتے ہیں، علم جن کے گھر کی لونڈی ہو وہ اور ہوتے ہیں، امام نہیں جاتے تھے مناظرہ کرو میں بتاتا ہوں، نہیں مامون بار بار امام کے مناظرہ رکھواتا تھا، کہیں ایک مناظرہ بھی ہار گئے تو سارے شیعوں کو ساری زندگی تنگ کروں گا، تمہارا امام جواب نہیں دے سکا، تو بار بار کہا آؤ اس سے مناظرہ کرو، آؤ سوال کرو، بار بار جو سوال کرنے آتے جو مناظرہ کرتا وہ شیعہ ہو جاتا، یہ 8 امام کا امتیاز تھا، اس لیے شیخ طوسی نے کہا 2.5 سال میں امام نے اتنے جواب دیے کہ اگر آج ایران میں تمہیں شیعہ نظر آئے تو امام رضا کا صدقہ ہے، صدقہ ہے کہ آج وہاں شیعہ نظر آ رہے ہیں، یہ 8 امام نے اتنی دلیلیں دی، اتنے مناظرے کیے، اتنے مناظرے کیے، اب کیوں عالم آل محمد کہا گیا، یہ بہت بڑے عالم دین کی پوری کتاب کا خلاصہ 2 جملے میں سنا رہا ہوں، کہ کسی امام کو بس سب کے سب علم دنیا کے مالک ہیں، سب علم غیب کے مالک ہیں، لیکن 8 امام کو کہا گیا عالم آل محمد، کہ کیونکہ پیغمبر کی حدیث ہے، جس طرح یہودی 71 فرقوں میں بٹے، عیسائی 72 فرقوں میں بٹے، میری امت 77 فرقوں میں، فرقہ میری امت کے 73 فرقے ہوں گے، ہے حدیث نہیں، ہاں ہے میری، اور اتنی نہیں کہ ہے شیعہ سنی دونوں کتابوں میں سب نے لکھا ہے 77 فرقہ میری امت 73 فرقوں میں بٹ گئے، 6 امام سے پوچھا فیض کاشانی کتاب علم الیقین، یہ 6 امام والی حدیث علم الیقین میں ہے، فیض کاشانی کتاب، پوچھا مولا یہ آپ کے جد رسول خدا نے فرمایا میری امت کے 73 فرقے ہوں گے، تو کیا آپ کے سارے مخالفین میں ہوں گے یا آپ کے ماننے والوں میں بھی کوئی فرقہ ہوگا، تو مولا نے فرمایا ہمارے ماننے والوں کے بھی 13 فرقے ہوں گے، کتنے؟ 13 گروپس ہوں گے، ہمارے ماننے والوں کے بھی 13 فرقے ہوں گے، تو کہا مولا پھر صحیح فرقہ کون سا ہوگا، فرقہ ناجیہ کون سا ہوگا، نجات پانے والا فرقہ کون سا ہوگا، کہا جو 12 کا ماننے والا، جو 12 کا ماننے والا ہوگا وہ فرقہ ناجیہ ہوگا، سلیمان نعرہ حیدری، مجھے اسی پہ مکمل کرنا کہ موضوع ختم ہو چکا، میں اور مزید نہیں پڑھوں گا، اسی پہ مکمل کر رہا ہوں، کہا ہمارے ماننے والوں میں 13 فرقے ہوں گے، صرف ایک نجات پانے والا، کہا مولا وہ نجات پانے والا فرقہ کون سا، کہا وہ جو 12 کا ماننے والا ہوگا، اس کا مطلب ہے کہ سارے کے سارے 12 کے ماننے والے نہیں ہوں گے، اچھا جانے گرامی کچھ ایسے ہیں جو پہلے امام کے بعد رک گئے، 11 کو نہیں مانتے، میں الٹ انداز سے کہتا ہوں، آپ اور انداز سے کہتے ہیں، میں نے اکثر لوگوں سے سنا یہ نصیری ہے، یہ علوی ہے، یہ ایک امام کے ماننے والے ہیں، یہ 3 اماموں کے ماننے والے ہیں، یہ 4 اماموں کے ماننے والے ہیں، زیدیہ 4 اماموں، زیدی سادات نہیں، زیدی فرقے والے جو حضرت زید کے امام مانتے ہیں، زیدیہ وہ 4 اماموں کے ماننے والے، اسماعیلی 6 اماموں کے ماننے والے، پھر اسماعیلیوں میں 2 فرقے بلکہ 3 ہے ختم ہو گیا، جیسے آغا خانی ہے بوہری، پھر بوہریوں میں آگے 2 فرقے ہیں، داؤدی ہے سلیمانی ہے، پھر فتحی ختم ہو گئے، واقعیہ 7 امام کے بعد فرقہ بنا، آج نہیں ہے لیکن بنا فرقہ، تو یہ سارے فرقے بنتے چلے گئے، توجہ ہے، میں اس کو مختلف انداز سے کہتا ہوں، یہ مت کہا کیجیے کہ 6 اماموں کے ماننے والے، یہ 4 اماموں کے ماننے والے، یہ 7 اماموں کے ماننے والے، یہ کہا کیجیے یہ 11 اماموں کا منکر، یہ 6 اماموں کا منکر، کتنے اماموں کا ماننے والا، یہ کہا کیجیے کتنے اماموں کا منکر ہے، بات پہنچ گئی، آپ کی محبتوں کی نظر کر رہا ہوں، اجی جانے کے نامی پوچھا، میں دوبارہ اسی بات پہ ابھی تک قائم ہوں، کیوں کہا عالم آل محمد، کیوں 8 امام نے سمجھا کہا یہ ہے عالم آل محمد، امام کو یہ لقب کیوں دیا، پھر کہہ رہا وہ 8 امام سے پہلے بنے، کوئی پہلے امام کے بعد رک گیا، کوئی 3 امام کے بعد رک گیا، کوئی 4 امام کے، کوئی 5, 6, 7, لیکن جتنے بھی شیعہ 8 امام کو مانتے ہیں وہ 8 بدلتے نہیں، 12 تک سب کو مانتے ہیں،
کیونکہ آٹھویں عام نے اتنے مناظرے کیے اتنے مناظرے کیے کہ جو بھی انہیں مانتا تھا وہ پھر بارہ تک سب کو مانتا تھا. اس لیے امام کا لقب ہے عالم عالم. اور جانتے ہیں کیسے امام کو موقع ملا؟ میں نے رات پیش کیا تھا وہاں پہ پلیٹ فارم میں جملہ جس کو میں اپنے وہاں میں سے آگے لے رہا ہوں. کیسے امام کو موقع ملا؟ کیا کیا مامون نے جو قاتل ہے آٹھویں عام علیہ السلام صاحب مامون الرشید, اس نے کیا کیا؟ اپنے بیٹے کا نام رکھ دیا مہدی اور لوگوں سے کہنے لگا سنا ہے نا کہ رسول خدا نے فرمایا تھا میرے بارہ مسیح ہوں گے بارہویں کا نام مہدی ہوگا, وہ دنیا مطلب صاف قائم کرے گا میں خلیفہ ہوں میں نے اپنے بیٹے کا نام مہدی رکھا اور یہ وہی مہدی ہے جو دنیا مطلب صاف قائم کرے گا. تو ہمارے علماء کہتے ہیں جب بھی اس کا نام لو تو کہو مہدی عباسی. بات بہت رہی نہیں بہت رہی, میں نے کہا تھا مکمل کر رہا ہوں اسی پہ آخر جملہ سن لیجیے کہ بارہویں امام کیسے امام نے کیسے آٹھویں امام نے بارہ تک سب تک پہنچایا. تو اس نے کیا رکھا نام اپنے بیٹے کا؟ مہدی نام رکھ دیا اور بار بار دربار میں اونچی آواز سے بلاتا تھا مہدی کہاں ہو, اپنے بیٹے کو بلاتا تاکہ لوگوں کو پتا چلے بھائی بار بار یہی. اور لوگ بھوکا کھانے لگے, ہر زمانے میں ضعیف العقیدہ لوگ ہوتے ہیں, ہر زمانے میں ضعیف العقیدہ لوگ ہوتے ہیں. تو وہ بار بار آواز دیتا مہدی کہاں, مہدی آتا. جیسے ہی وہ آواز دیتا سب لوگ وہ مہدی آتا. تو جیسے ہی وہ کہتا نا مہدی تو آٹھویں امام کھڑے ہو جاتے اور سر پہ ہاتھ رکھتے اور کہتے اجل اللہ فرجا, اللہ اسے جلدی بھیجے. یعنی یہ نہیں ہے وہ, نہیں تو میں کہتا آ گیا امام کہتے اجل اللہ فرجا, اللہ اسے جلدی بھیجے. یہ مجمع میرے ساتھ نہیں آپ حضرات سارے بندے کی توجہ. اب آٹھویں امام دیکھ رہے ہیں تبیے کا دور ہے لیکن مجھ پہ دفاع واجب ہے بارہویں کا. زیارت میں سر پہ ہاتھ کیوں رکھتے ہیں؟ یہ آٹھویں امام کی سنت ہے, یہ آٹھویں امام کا طریقہ ہے. امام اچھا جب بھی نام آتا تو فوراً کھڑے ہو جاتے ہیں, آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں, خدا میری بیٹی کو جلد بھیج دے. ان لوگوں کو بتاتے پروردگار ہم سب ہمیشہ اپنی ہر خوشی میں ہر غم میں عالم حلمت ہی کو اپنا وسیلہ قرار دیتے ہیں. اور ہم جانتے ہیں نہ دنیا ان کے بغیر ہے نہ آخرت ان کے بغیر ہے. آئندہ ہاتھوں کو اٹھائیے گا مل کے دعا کے وہاں پر رکھ جانا ڈاکٹر قیصر عباس زیدی صاحب اور ان کے وابستگان متعلقین خاندان کے تمام افراد کو صحت و سلامتی کے ساتھ ایمان کے ساتھ لمبی زندگی نائے جائے. پروردگار اس خاندان کے جملہ مرحومین مخصوصاً مولانا سید افسر عباس مولانا سید افسر عباس کے درجات کا لطف فرما. پروردگار حاضرین کے تمام مرحومین کی مغفرت فرما, میرے بھی اور اس خاندان کے اور جتنے یہاں پہ مومن موجود ہیں سب کے مرحومین کی خبروں کو منور فرما. پروردگار مختار صاحب ہمارے خاندان کے بہت بزرگ تھے محترم تھے, ان کا انتقال ہوا دو دن ہو گئے. پروردگار ان کی درجات بلند بلند کر فرما. پروردگار پروردگار جو ہاتھ بلند ہے کسی کو رد نہ فرما. تجھے واسطہ امام رضا علیہ السلام کا, تجھے واسطہ حضرت معصومہ قوم کا, واسطہ امام تقی علیہ السلام کا, واسطہ ان ایام کا. پروردگار سب کی دعائیں مسجا. جب آنکھ میں آنسو ہوتا ہے تو دعا قبول ہو جاتی ہے. اور جانتے ہیں آنکھ میں آنسو کیسے آتا ہے؟ اگر کوئی نام جناب سید الشہداء کا لے یا نام جناب زینب کبرا کا لے. پوچھا بہت بڑے بڑے بزرگ علماء نے جب بارہویں امام سے ملاقات ہوئی, مولا آپ کے شیعوں کے لیے کوئی پیغام ہے؟ میرے شیعوں سے کہنا جب بھی میرے ظہور کی دعا مانگو میری پھپھی زینب کا واسطہ. خدا میری پھپھی کا واسطہ رد نہیں کرتا. پروردگار چادر جناب زینب کا واسطہ ہم سب کی گنہگار آنکھوں کو امام زمانہ کی زیارت نصیب ہو, دنیا سے ظلم کا خاتمہ فرما. ابھی دوبارہ پاکستان میں ٹارگیٹ کلین شروع ہو گئی ہے, کل ہمارے تین مومنین کو شروع کیا گیا ہے.
ان کو اپنی اہلیہ کے ساتھ اور بچے کے ساتھ جا رہے تھے, شہید کر دیا گیا. نام سفدر صدر شاہ صاحب ہمارے پنجاب سے ایک مومن اپنے فیملی کے ساتھ جا رہے تھے, انہیں شہید کر دیا. بڑی بہتر تھی, چھوٹی بچی تھی, ان کی سب کو معلوم صبح صحابہ بنانے پا رہا ہے, ان کی ذمہ داری قبول کی ہے. پروردگارا ہمارے ان تمام شہدا عراق میں, شام میں شہدا, پاکستان کے, افغانستان کے, بحرین, یمن. آج صبح تو بحرین میں جوان لڑکوں کو, شیعوں کو پھانسی دی گئی ہے. پروردگارا تمام ہمارے شہداء کو شہداء کربلا کے ساتھ محشور کر. میں یعنی میں نے زیارات پہ تھا تو بحرین کی جتنی بوڑھی بوڑھی خواتین بیچارے برفوں کے اندر تھیں تو بار بار جہاں دیکھے تھے میں مسائل پڑھ رہا ہوں اور کہ سید ہمارے جوانوں کے لیے دعا مانگ. ہر روز کسی جب ماں کی گود پڑتی ہے, پروردگار ہمارے جوانوں کی جوانی کو سلامت, ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت, بے اولادوں کو اولاد عنایت, مقروضوں کے قرضے ادا فرما, پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما, حج و زیارات کی تمنا رکھنے والوں کو حج و زیارات بار بار نصیب فرما. ہم سب کو زندگی میں جناب سید شہدا کی, امام رضا علیہ السلام کی زیارت نصیب فرما, آخرت میں ان کی شفاعت نصیب فرما. اپنی اپنی حاجات طلب کر لیجیے گا. پروردگار اپنی برکتیں, رحمتیں, نعمتیں اس گھر میں نازل فرما, اس گھر سے پریشانی دور فرما. ڈاکٹر صاحب اور ان کی اہلیہ مسجد بھی کر رہے تھے کہ یہاں پہ مدارس کا اہتمام کرنا چاہتے ہیں, امام کی تعلیم کرنا چاہتے ہیں. پروردگار ان کی اس دیرینہ خواب کو پورا فرما. جب ہاتھ بلند کر کے سب دعا مانگتے ہیں نا تو خدا کے ساتھ دعا قبول ہوتی ہے. اور آل محمد سے متعلق ہمارے یہاں روایات میں ہے کہ اگر تم یقین رکھتے ہو کہ میں پوری نہیں کر سکتا تب بھی نیت اچھی رکھنا تاکہ ثواب ملتا رہے. انسان نیت بہت بلند رکھے پروردگارا, جو بھی اچھی اچھی نیات ہم نے سب نے آنکھوں کی ہیں پروردگارا نے پورا فرما. پروردگارا ہم سب کو امام زمانہ کا ظہور دیکھنا نصیب فرما, دشمنان آل محمد کو نیست و نابود فرما, داعش و طالبان آل سعود کو آل خلیفہ, آل سعود اور آل خلیفہ یہ جو بحرین کی حکومت ہے, آل خلیفہ کو غارت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد و آله الطيبين الطاهرين المعصومين. ایک سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے حاضرین کے تمام مرحومین خصوصاً مولانا سید افضل عباس زیدی اور ان کے والد خان سید افضل عباس زیدی اور اس خاندان کے تمام مرحومین اور جتنے بھی افراد ان چند دنوں کے اندر مرحوم ہوئے ہیں, اس ایک ہفتے میں بے انتہا بری خبریں آئیں ہم سب کی مرحومین کے لیے فاتحہ.